کہ لمیاتی نظیروں کفی نظر نے. سبحان اللہ ویشرک حق ہے. آپریٹر صاحب تھوڑی سی اکو ہے تو اور بڑھا دیں, تھوڑی آواز باکس کی آواز کو کھول دیں. لمیاتی نظیروں کفی نظر نے مثلے تو نشد پیدا جانا. لمیاتی نظیروں کفی نظر نے لمیاتی نظیروں کفی نظر نے مثلے تو نشد پیدا جانا. لمیاتی نظیروں کفی نظر نے کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کہ لمیاتی نظیروں کفی نظر نے کہ لمیاتی نظیروں کفی نظر نے مثلے تو نشد پیدا جانا. جگرا جے کو تاج تورے سر سو جگرا جے کو تاج تورے سر سو رہے تجھ کو شہ تو سرا جانا. اللہ اکبر یا رسول اللہ. نہیں چھوڑیں گے نہیں چھوڑیں گے. اللہ اکبر یا رسول اللہ. ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ آپ حضرات محفل میلاد میں نہیں بیٹھے ہوئے ہیں بلکہ قبرستان میں بیٹھے ہوئے ہیں. ہاں ایسا نہیں ہے نا؟ محبت کے ساتھ زبان کھولے کہہ دے یا رسول اللہ یا رسول اللہ, اور محبت کے ساتھ کہے یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ. ایک شعر اور کلام اعلی حضرت کا محبت کے ساتھ سماعت کریں. کہ جگراج کو تاجے تورے سر سو رہے تجھ کو شہ دوسرا جانا. جگراج کو تاجے تورے سر سو کہ البحر ولا والموج تغامن بے کس توفا ہوش روبا. آپریٹر صاحب بار بار خراب کر رہے ہیں, تھوڑی سی آواز اور بڑھا دے. آواز سمات کرے. کہ البحر والا والموج تغامن بے کس توفا ہوش روبا. البحر والا البحر والا والموج تغا من بے کس توفا ہوش روبا من بے کس توفا ہوش روبا. البحر والا والموج تغا ارے من بے کس توفا ہوش روبا. البحر والا والموج تغا بہرو علا علی بہرو علا موجو تغا ارے من بے کس توفا ہوش ربا. مجدہ رے میں ہو بھی گیری ہے ہوا مجدہ رے میں ہو بھی گیری ہے ہوا ارے موری نہیں آ پارے لگا جا. لمیاتی نظیروں کفی نظر نے علماء کرام آپ لوگوں سے توجہ خصوص آپ لوگ مولانا فیاض صاحب کی بلا مولانا عبد الواحد صاحب کی بلا مولانا شرف الدین حمدی صاحب کی بلا تمام تر علماء کرام مولانا شرف الدین صاحب کی بلا آپ تمام تر علماء کرام کی دعاؤں کا سہارا لیتے ہو. مقتا کا شعر پڑھتا ہوں سماعت کرے. ارشاد ہو مقتا سے پہلے ایک شعر پڑھ دیں. آپ لوگوں کا اجازت ہے
کہتے سبحان اللہ سبحان اللہ اور محبتوں کے ساتھ کہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ دل میاں زیرو کفی نظر نسلے تو نشود پیدا جانا جگرا جے کو تاجے تورے سر سو کہ انفی اتشوں و سخا کا اتم میں گے سو پاک ابر کرم سبحان اللہ سبحان اللہ انفی اتشوں و سخا کا اتم میں گے سو پاک ابر کرم انفی اتشوں و سخا کا اتم میں گے سو پاک ابر کرم انفی اتشوں و سخا گے سو ابر کرم انفی اتشوں و سخا کا اتم کے انفی آتشوں سخا کا آتم انفی آتشوں سخا کا آتم رے گے سو پاک ابر کرم برسن ہارے رم جم رم جم بر ہارے رم جم رم جم رے دو بوت ادھر بھی گرا جانا لمیا تین زیرو کفی نظر لمیا تین زیرو کفی نظر مسلے تو نشد پیدا جانا لمیا تین زیرو کفی نظر نے اور مکتا کا شعر محبت کے ساتھ سماعت کرے اعلیٰ حضرت مکتا میں کیا فرماتے ہیں سماعت کر لے کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور محبتوں کے ساتھ کہے سبحان اللہ تھوڑا آہستہ کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ سماعت کر لے کہ جگراج کو تاجے تورے سر سو رہے تجھ کو شہ دوسرا جانا لمیا تین زیرو کفی نظر نے کہ بس خام خام نوائے رضا نئے طرز میری نئے رنگ میرا سبحان اللہ نعرے تکبیر نعرے تکبیر نعرے رسالت جشن عید میلاد النبی نعرے تکبیر نعرے رسالت جگرا جو تاج تورے سر سو رہے تجھ کو شہ دوسرا جانا لمیا تین زیرو کفی نظر نے کہ بس خام خام نوائے رضا نئے طرز میری نئے رنگ میرا سبحان اللہ سبحان اللہ بس خام خام نوائے رضا ارے نئے طرز میری نئے رنگ میرا بس خام خام نوائے رضا کہ بس خام خام نوائے رضا بس خام خام نوائے رضا ارے نئے طرز میری نئے رنگ میرا ارشاد احبا ناطق تھا ارشاد احبا ناطق تھا ارے ناچار سرا ہے پڑا جانا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ جشن عید میلاد النبی زندہ باد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ
لمیا تی نظیر کفی نظر نے مثل تو نشد پیدا جانا جگرا جگو تاجے ترے سر سو